أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا وذلك هو الفوز العظيم. السائحون الراكعون الساجدون الآمرون والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. آمنت بالله صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آئیے ہمارا منتخب پہلے آقا نامدار مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے مختار نائب پروردگار حضور نبی آخر الزمان احمد مصطفیٰ
sallallahu ta'ala sallam semoga tetaplah ada di salat meja rutin pada para bapa dan anak Allah taala छोड़ कर अब तेरा ताना करबला जा रहा हूँ मैं नाना छोड़ कर अब तेरा ताना छोड़ कर अब तेरा घर बार सब लुटाया रब की
बिताने दीने नबी बचाने जुल्म और सितम मिटाने दीने नबी बचाने आइए हजरत का इस्तिग़फ़ार
حسین
साथियों से अदा करो पुर जलाल सजदे। अरे है तेज खंजर कब्र का साया, कहां हमारा खुदा नहीं है। फरमाए साथियों से अदा करो पुर जलाल सजदे। हुसैन सजदे में गिल के बोले, हुसैन जैसा शहीद आजम जहां में कोई हुआ नहीं है। छुरी के नीचे कलान लेकिन किसी से कोई गिला नहीं है। मैंने जिस आयत करीमा को तिलावत करने का शर्फ हासिल किया, आप दोबारा शहादत इमाम हुसैन के ताल्लुक से अपने शहीदा ने करबला दीगर शोदा के ताल्लुक से जब आप आयत करीमा समाप्त फरमाते हैं उसी के बाद करीमा। इससे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीन आमनू इस्तईनू सब्र और नमाज से मदद चाहो। इन्नल्लाहु मअ अस्साबिरीन, बेशक सब्र करने वालों के साथ अल्लाह है। उसके बाद फिर अल्लाह ने फरमाया, वला तकूलू लिमन युक्तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशुरून। और जो अल्लाह के राह में शहीद हो जाए, जो अल्लाह के राह में कत्ल किए जाए, उन्हें मुर्दा न कहो, कल अहया बल्कि वो जिंदा है। वला किल्ला तशऊर, ये और बात है कि तुम उनकी जिंदगी का शऊर नहीं रखते। आगे परवरदिगार ने फरमाया, वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, और हम जरूर जरूर तुम्हें आजमाएंगे। अल्लाह ने फरमाया, हम जरूर जरूर तुम्हें आजमाएंगे, बिशैइन मिनल खौफ कभी तुम्हें डरा के आजमाएंगे, वलजू और कभी हम तुम्हें भूखा रख के आजमाएंगे, वनक्सिम मिनल अमवाल और कभी ऐसा है कि तुम्हारे माल को नुकसान करके आजमाएंगे, वल अनफुसी वस्थमरात और कभी ऐसा होगा कि तुम्हारे जो बागों में फल हैं, तुम्हारे जो बागीचे में फल हैं, उन फलों को नुकसान करके आजमाएंगे। इन तमाम चीजों से जब हम आजमा लेंगे तो कामयाब कौन होंगे, और कामयाबी जब मिल जाएगी, जब तुम कामयाब होगे तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वबशिरिस साबिरीन, तो खुशखबरी है सब्र करने वालों के लिए। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अल्लाह के नेक बंदों की निशानी तो यह है, चाहे वो उन्हें जो भी आजमाइशें आए, जो भी परेशानियां आए, जो भी मुसीबतें आए, चाहे मुसीबत के पहाड़ टूट रहे हो, अल्लाह के नेक बंदों की निशानी यह है कि वो ये कहते हैं कि अल्लज़ीन इज़ा असाबतहुम मुसीबा, और जब उन्हें कोई मुसीबत आती है वो क्या कहते हैं,
الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا, وہ یہ کہتے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون, یہ اللہ کی ہی طرف سے ہے, اسی کی طرف لوٹ جانے والے. ہم عام طور سے مردوں پہ پڑھنے لگے تو نیت ہو جاتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون, لیکن نہیں, یہ صرف مردوں پہ پڑھنے کے لیے نہیں ہے بلکہ ہر اس مصیبت پر پڑھنے کا کے لیے ہے, چاہے کتنی بھی مصیبتیں آئے, پریشانی آئے, جو بھی کچھ پریشانیاں ہو, مصیبت کا پہاڑ ٹوٹ رہا ہو تو انسان کہے, یہاں تک کہ اگر کوئی چیز گم بھی ہو جائے تو ہم کہیں انا للہ و انا الیہ راجعون, کوئی چیز گم بھی ہو جائے, یہ ہر مصیبت پریشانی کے وقت کے لیے, یہاں تک کہ اگر لائٹ چلی جائے تو بھی ہمیں کہنا چاہیے انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ صرف مردوں پہ پڑھنے کے لیے نہیں ہے, اب اس پریشانیوں پہ پڑھنے کے لیے ہے. اللہ ظاہر سی بات ہے کہ جو بھی پریشانی آتی ہے, جو بھی مصیبتیں آتی ہیں, وہ اللہ کی ہی طرف سے آئی. ہر چیز اللہ, غمی ہو یا خوشی ہو, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی طرف سے ہے اور پھر اسی کی طرف لوٹ جانے والی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک چاہتا ہے کہ انسان کو امتحان میں ڈالنا, اس وقت تک ڈالتا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہتا ہے کہ اس بندے کو اس امتحان سے آزاد کر دیا جائے تو پھر وہی پروردگار عافیت عطا فرماتا ہے, وہی سکون عطا فرماتا ہے, وہی اگر کبھی بھوکا رہتا ہے تو وہی پھر خوشحالی بھی عطا فرماتا ہے. وہی پروردگار جل شانہ کسی کو خوب مال و دولت عطا فرماتا ہے, کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ ملک مسلم کھلاتا ہے تو کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ جھکی روٹی کھلاتا ہے. تو ہر آن ہر گھڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں انسان کو اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے, چاہے جس حال میں غور کرے کہ اہل بیت اطہار پر کتنی پریشانیاں آئیں اور کتنے مصیبت کے پہاڑ توڑے گئے, لیکن ذرہ برابر کبھی شکوا نہیں ہے. حسین نے کبھی زبان پر شکوا نہیں لایا. حضرت امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے آپ نے سماعت فرمایا, جب آپ شہید ہو گئے تو شہادت سے پہلے آپ نے اپنے بیٹے جو دونوں چھوٹے صاحبزادے تھے, سیدنا حضرت محمد اور حضرت ابراہیم, دونوں کو قاضی شریف کے گھر پہ منتقل فرما دیا آپ نے. لیکن جب ابن زیاد کو پتا چلا کہ امام مسلم بن عقیل کے ساتھ ساتھ ان کے دو صاحبزادے بھی ہیں, تو ابن زیاد نے اپنے تمام حوالیین سے کہا کہ ان کے صاحبزادے کو ڈھونڈا جائے, اور تمام کو اس نے دھمکایا اور کہا کہ جو شخص بھی ان دونوں صاحبزادے کو اپنے گھر میں رکھے گا اسے سزا دی جائے گی, سخت سے سخت سزا دی جائے گی, یہاں تک کہ انہیں قتل کیا جائے گا. قاضی شریف نے جب سنا تو انہیں گھبراہٹ ہوئی اور اپنے بیٹے حسن سے رات میں ہی کہا کہ بیٹے ایسا کرو, یہ ظاہر سی بات ہے کہ ابن زیاد ظالم ہے, اگر اس نے دیکھ لیا اور اس کو پتا چل گیا تو ہمیں تکلیف پہنچائے گا, لہذا ان دونوں صاحبزادے کا زاد راہ تیار کیا, اور تیار کرنے کے بعد اپنے بیٹے اسد کے حوالے کر دیا اور کہا کہ جاؤ باب العراقیل, ایک جگہ ہے عراق میں, وہاں سے ایک قافلہ مدینہ شریف کی طرف جانے والا ہے, لہذا ان دونوں صاحبزادے کو یہ زاد راہ دو اور انہیں ان قافلے کے ساتھ کر دو تاکہ ان بچے کو وہ لوگ مدینہ شریف صحیح سلامتی کے ساتھ پہنچا دیں. یہاں تک کہ قاضی شریف کے صاحبزادے اسد دونوں صاحبزادے کو لے کر کے جب چلے تو دیکھا کہ وہ قافلہ جا چکا تھا, لیکن پھر بھی آگے دوڑتے گئے تو دیکھا کہ گرد و غبار اڑ رہا ہے, جو سمجھ میں آ رہا ہے دکھ رہا ہے, تو بچے کو وہ زاد راہ دیا اور کہا کہ دیکھو گرد اڑ رہی ہے, لہذا اس گرد کو دیکھتے ہوئے آپ چلے جاؤ, قافلے میں شریک ہو جاؤ, اور یہ واپس ہو گئے. یہ دونوں صاحبزادے دوڑتے چھوٹے تھے, 5-6 سال کے صاحبزادے, اور کرے کہ ہم دوسرے کے بچوں کو اس طریقے سے, آج ہے نا ظالم لوگ, یہ بھی انسان ہی ہے نا, جانور بھی ایسا نہیں کرتے کہ اپنے بچے کو, یعنی ہم نسل کو کبھی وہ پریشان نہیں کرتے. کبھی آپ نے دیکھا کہ بھینس نے بھینس کے بچے کو مارا ہو, کبھی آپ نے دیکھا کبھی گائے نے گائے کے بچے کو مارا ہو,
کبھی آپ نے دیکھا کہ کتے نے کتے کے بچے کو مارا ہو؟ کہ انسان ہی اتنا بڑا ظالم ہے کہ انسان ہی کچھ بھی کر گزرتا ہے، کچھ بھی کرتا ہے انسان، کہ انسان ہی کے ہاتھ سے سب کچھ قتل و غارت گری ہوتی ہے، تب تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب انسان کو پیدا فرمانے، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اس دنیا میں بھیجنے کے لیے فرشتوں سے مشورہ لیا، فرشتوں نے کہا ہے میرے مولا تھے، کیا تو اس انسان کو پیدا کرے گا جو دنیا میں جا کر کے قتل و غارت گری کرے گا؟ اے میرے مولا تیری عبادت کے لیے تو ہم کافی ہیں، لیکن میرے رب نے کہا کہ نہیں، ہر انسان ایسا نہیں ہوتا، اے فرشتوں جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، ہے نا؟ انسان اگر عقل مند ہے، عقل و شعور والا ہے، تو یہی انسان ہے جو کبھی کسی پر ظلم کرتا ہے، کبھی کسی کو ذبح کر دیتا ہے سامنے، اسے ذرہ برابر بھی ترس نہیں آتا۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں، یہ سنتے ہیں کبھی کہ کسی چھوٹے بچے کو کسی نے ذبح کر کے پنڈلی نکال لیا، تو ایسا لگتا ہے کہ ہمارے بچے کے ساتھ ایسا ہوا ہے اور روح کانپ جاتی ہے۔ لیکن ایسے بھی ظالم اس دنیا میں گزرے ہیں، انہیں ذرہ برابر احساس نہیں ہوتا، ان کا دل پتھر ہو جاتا ہے۔ اس لیے میرے آقا نے کیا فرمایا؟ میرے آقا نے فرمایا یہ دل انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، اگر یہ گوشت کا ٹکڑا اگر سدھر جائے تو سارا وجود سدھر جاتا ہے۔ یہی جسم کے اس گوشت کا ایک ٹکڑا اگر بگڑ جائے تو انسان کا سارا وجود بگڑ جاتا ہے۔ اگر یہی دل ہے نا، گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، اگر یہ سبر جائے تو یہی انسان دل اگر نرم ہے تو سارا وجود نرم ہو جاتا ہے۔ یہی دل ہے کہ جب انسان کا دل نرم ہوتا ہے تو بات اس کو لگتی ہے اور آنسو آنکھوں سے بہتے ہیں۔ آنکھوں سے جو آنسو بہتے ہیں نا، کسی دل کی ہی وجہ سے بہتے ہیں آنکھوں سے آنسو۔ لیکن آپ نے کسی پتھر دل انسان کہتے ہیں نا، کہ پتھر دل انسان ہے، اس کی آنکھوں سے کبھی آنسو بہتے ہیں تو دیکھنا اس کو احساس نہیں ہوتا۔ حضرت امام مسلم بن عقیل کے دونوں صاحبزادے کو چھوڑ دیا اور وہ بھاگتے دوڑتے ہوئے گئے، یہاں تک کہ وہ قافلہ ملا نہیں۔ وہ بچے بھاگتے دوڑتے ہوئے پھر وہی جب دیکھا تو دیکھا جہاں سے ہم دوڑے تھے وہیں پر آ چکے، اور اس سے پہلے ابن زیاد نے تمام اپنے حوالیین سے یہ کہہ دیا تھا کہ جو امام مسلم بن عقیل کے صاحبزادے کو پکڑ کر کے لائے گا کہ ہم اسے مال و دولت سے نوازیں گے اسے۔ تو بڑے لالچی جو تھے مال و دولت کے، بہت سارے لوگ پھر رہے تھے، لیکن اتفاق کی بات یہ ہے کہ حضرت امام مسلم بن عقیل کے دونوں صاحبزادے پکڑے گئے اور لوگوں نے پکڑ کر کے ابن زیاد کے پاس دیا، تو ابن زیاد نے جیل میں اسے بند کروانے کا حکم دیا کہ اسے بند کر دیا جائے جیل میں، اس وقت تک جب تک کہ میں معاذ اللہ امیر المؤمنین کہتے تھے وہ لوگ، امیر یہ ابن زیاد نے کہا کہ ہم یزید سے پوچھیں گے امیر المؤمنین سے کہ اسے کیا کیا جائے، مسلم بن عقیل کے صاحبزادے پکڑے جا چکے ہیں، انہیں کیا کیا جائے، انہیں قتل کر دیا جائے یا زندہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے؟ جب تک کہ ادھر سے کوئی جواب نہیں آتا اس وقت تک انہیں جیل میں رکھا جائے۔ لیکن کہتے ہیں نا کہ اللہ تبارک و تعالی جسے نوازتا ہے اور جسے اپنا قرب عطا فرماتا ہے تو لاکھ ظالموں کے بیچ میں رہ کر کے بھی وہ بچ کر کے نکل آتا ہے۔ وہ جیل میں حضرت امام مسلم بن عقیل کے صاحبزادے کو رکھا گیا، اور جو جیلر تھا مشکور نامی شخص، وہ محب اہل بیت تھا، اہل بیت سے محبت کرنے والا تھا، اہل بیت سے بڑی عقیدت رکھتے تھے، یہاں تک کہ جیل میں جیسے ہی ان کو بند کر دیا تھا، بند کر دیا تو رات کی تاریکی میں مشکور نامی شخص نے دونوں صاحبزادے کو جیل سے نکال دیا۔ جیل سے نکال دیا، وہ یہ پرواہ نہیں کیا کہ مجھے قتل کیا جائے گا، مجھے تکلیف پہنچائی جائے گی، مجھے مصیبت دی جائے گی، لیکن صرف اس نے یہ سوچا کہ یہ اہل بیت اطہار میں سے ہیں، ان پر اگر میں احسان کرتا ہوں تو قیامت کے دن میرا مولا مجھے پر احسان فرمائے گا۔ مشکور نے چھوڑ دیا، یہاں تک کہ چھوڑ دیا، تو چھوڑنے کے بعد اپنے گھر لے کر کے وہ گئے اور صاحبزادے کو نہلایا دھلایا کھلایا پلایا، اچھے سے کھلانے پلانے کے بعد اپنے ہاتھ کی انگوٹھی دیا اس نے دونوں صاحبزادے کو، اور دینے کے بعد
کہا ہے صاحبزادے آپ کسی رات کی تاریخ میں اس راستے سے قادسیہ چلے جائیں، اور وہاں جانے کے بعد وہاں جو ایک شخص ہوگا جو کوچوال ہوگا اسے آپ جائیں اس انگوٹھی کو دیں، اور انگوٹھی دیں گے تو وہ سمجھ جائیں گے کیونکہ وہ میرا بھائی ہے، وہاں پر کوچوال ہے تو میرا بھائی ہے، آپ انگوٹھی دیں گے تو وہ سمجھ جائے گا اور پھر میرا وہ بھائی آپ کو مدینہ شریف پہنچا دے گا انشاءاللہ، آپ چلے جائیں مدینہ شریف پہنچا دے گا وہ میرا بھائی۔ تو وہ صاحبزادے چھوٹے چھوٹے سے تھے، رات کی تاریخی ہے، وقت فرمائے ہمارے اور آپ کے بھی بچے ہوتے ہیں، رات کو یہاں تک کہ عشاء کے بعد ہی یا مغرب کے بعد ہی رات کا اندھیرا ہو اور اپنے بچے کو آپ کہیں کہ کیا بیٹا طہارت کر کے آیا تو کیا ہو جاتا ہے، یا تو ماں سے بولتا ہے یا والد سے بولتا ہے کہ نہیں مجھے ڈر لگ رہا ہے، اور ہم بھی رات کے اندھیرے کو اس بچے کو نہیں چھوڑتے، لیکن غور کرے آئے مصیبت وہ چھوٹے صاحبزادے 5 سال کے 7 سال کے وہ صاحبزادے، رات کی تاریخی میں محلے میں نہیں جانا ہے، ایک شہر کو چھوڑ کر کے دوسرے شہر میں جانا ہے، اور وہ آج کے دور کے لائٹ کا ٹائم نہیں تھا، شراب کا ٹائم تھا، نہ تو راستے پہ کوئی روشنی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، رات کا اندھیرا ہے۔ سوچئے کہ دونوں صاحبزادے کیسے جا رہے ہوں گے، اندھیرا ہے رات کا، یہاں تک کہ جنگل بھی ہے، جھاڑیاں ہیں، پیڑ ہیں، پودے ہیں، وہاں پر سانپ ہے، بچھو ہے، راستے میں پتا نہیں کون سا موزی جانور پکڑ لے ان بچوں کو، کیا حال ہونے والا ہے، وہ بچے اپنے تمام انجام سے بے خبر، یہاں تک کہ وہ بچے چاہتے کہ کوئی ہمارا محسن مل جائے کہ میرے وطن عزیز میں پہنچا دے، اپنے وطن میں پہنچا دے، میں کیسے بھی پہنچ جاؤں۔ وہ بچے اپنے انجام سے بے فکر تھے، اور جیسے ہی جیل سے نکلے بس یہ ڈر تھا کہ کہیں ابن زیاد اگر ہمیں پکڑ لیا تو جیسے میرے والد گرامی کا حشر کیا ہے میرا بھی کہیں حشر ایسا نہ ہو جائے، ورنہ رات کی تاریکی میں یہاں تک کہ جوانوں کو بھی پیدل جانے میں ایسا ڈر لگتا ہے کہ تنے تنہا جوان بھی نہیں جاتا، لیکن دونوں صاحبزادے انگوٹھی لیا اور دوڑتے بھاگتے ہوئے چلے، اللہ کی شان دیکھے، نصیب کو کیا کہیں گے کہ لاکھ کوشش کرے انسان تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے، جس کا کردار شریعت کے سوا ہوتا ہے، جس کا کردار شریعت کے سوا ہوتا ہے اس کا دنیا میں ہی انجام برا ہوتا ہے، اور لاکھ کوشش کرے انسان تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ یہ دونوں صاحبزادے چلے، لیکن اتفاق کی بات یہ ہے کہ راستہ بھٹک گئے، راستہ بھول گئے، جس راستے کو انہوں نے بتایا تھا اس راستے پر نہیں چل کر کے دوسرے راستے پر نکل گئے، یہاں تک کہ پوری رات بھٹکتے رہے، اور جب دن کی سفیدی نظر آئی، صبح کی سفیدی آئی تو آپ نے دیکھا کہ جہاں سے ہم چلے تھے وہیں پر ہم موجود ہیں، اللہ جہاں سے چلے تھے وہیں پر ہم موجود ہیں۔ اب وہ دونوں صاحبزادے ڈرے کہ اب صبح ہو چکی ہے، ابن زیاد کے تواریکین دیکھے کہ ہمیں پکڑ لے کے، اتفاق سے آپ نے دیکھا کہ ایک پیڑ ہے جو کھوکھلا ہے بالکل، اس میں سوراخ ہے، اور اتنا بڑا سوراخ ہے کہ دونوں بھائی سما سکتے تھے اس میں، تو دونوں بھائی نے دن کے اجالے میں اسی پیڑ کے اوپر چڑھے اور اسی سوراخ میں جا کر کے بیٹھ گئے۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ وہ پیڑ جو تھا، بعد مولانا رفیق نے کہا کہ وہ کنواں کے پاس تھا وہ پیڑ، اور بعد مولانا رفیق نے کہا کہ نہر فرات کے کنارے وہ پیڑ تھا، نہر فرات کے کنارے وہ پیڑ تھا۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ دونوں صاحبزادے سہمے سہمے تھے کہ کوئی آئے مجھے پکڑ نہ لے اور ابن زیاد کے پاس مجھے لے جائے، دونوں صاحبزادے رو بھی رہے تھے اور دونوں سہمے سہمے بھی تھے۔ اتفاق سے ایک عورت آئی اس نہر فرات کے کنارے، آنے کے بعد اس نے پانی بھرا اور دیکھا کہ وہ پانی کے نیچے ایک بچے کا عکس نظر آ رہا ہے، جب اس نے اوپر دیکھا تو دونوں صاحبزادے کو دیکھا، اس عورت نے کہا کہ اے صاحبزادے تم کون لوگ ہو؟ دونوں سہم گئے اور رونے لگے، اور نیچے اسے اتارا، اتارنے کے بعد کہا کہ ہم وہ یتیم ہیں اور حضرت مسلم بن عقیل کے صاحبزادے ہم دونوں ہیں۔ اس عورت نے کہا اے صاحبزادے گھبراؤ مت، رو مت، رونے کی ضرورت نہیں ہے،
ہم اس گھر کی کنیز ہیں جو محب اہل بیت اہل بیت سے محبت کرنے والی ہے، ہم تمہیں وہاں لے کر کے جائیں گے اور آپ کو بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ وہ رکھے گی، آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ لہذا وہ عورت آپ کو لے کر کے اس اپنی ملکہ کے پاس جاتی ہے اور جا کر کے کہا کہ اے ملکہ، یہ اہل بیت اطہار ہیں، یہ مسلم بن عقیل کے دونوں صاحبزادے ہیں۔ اس عورت نے، اس خوش نصیب عورت نے جب ان دونوں کو دیکھا تو بڑی خوش ہوئی اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ اے میرے مولا، تو نے چنا ہے ان دونوں کی حفاظت کے لیے تو مجھے چنا ہے، میرے مولا تیرا کروڑا شکر و اطلاع ہے میرے پر۔ دونوں صاحبزادے کو بڑا ادب احترام سے رکھا، یہاں تک کہ صبح سے لے کر کے شام تک ان کی بڑی خدمت کی، بڑی حفاظت کی، کھلایا پلایا۔ انہیں جب رات کی تاریکی آئی تو ایک روم میں انہیں اچھے سے بستر کر کر کے سلا دیا۔ جب سلا دیا تو عورت کی محب اہل بیت تھی، لیکن جو شوہر تھا بڑا ہی ظالم و جابر تھا، جسے حارث کہتے ہیں، بڑا ہی ظالم و جابر تھا۔ جب ابن زیاد نے یہ اعلان کیا کہ اے لوگوں، اگر جو کوئی مسلم بن عقیل کے صاحبزادے کو کوئی پکڑ کر کے لائے گا تو ہم اسے انعام و اکرام سے نوازیں گے، مال و دولت سے نوازیں گے۔ وہی حارث ہے، مال و دولت کے چکر میں وہ بھی گرتا رہا پورا دن، حضرت امام مسلم بن عقیل کے صاحبزادے کو ڈھونڈنے کے لیے دن بھر پھرتا رہا، یہاں تک کہ اتنا کوشش کیا کہ جس گھوڑے پر سوار ہو کر کے ڈھونڈ رہا تھا وہ گھوڑا بھی مر گیا۔ یہاں تک کہ رات میں شام میں اپنے گھر کو آیا اور بی بی نے پوچھا، اے شوہر نامدار، اب دن بھر کہاں تھے، کیا کر رہے تھے؟ تو کہا کہ آج مجھے ابن زیاد نے کہا کہ جو ابن امام مسلم بن عقیل کے صاحبزادے کو ڈھونڈ کر کے لائے گا اسے ہم مال و دولت سے نوازیں گے، تو میں انہیں کو ڈھونڈ رہا تھا تاکہ مال و دولت سے میں نوازا جاؤں۔ بی بی ہے تو ڈانٹتی ہے، پھٹکارتی ہے، کیا تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم مال و دولت کے چکر میں اہل بیت اطہار پر ظلم و زیادتی کرنا چاہتے ہو، انہیں پکڑنا چاہتے ہو، اس چار دن کی زندگی میں مال و دولت لے کے کرو گے کیا؟ تم آخرت سے ڈرو، یاد رکھنا کہ جنت اسی اہل بیت اطہار کی ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں یہ دنیا بنی ہے، جنت بھی بنی ہے، سب کچھ میرے آقا کے صدقے میں بنی ہے، اگر میرے آقا نے وہاں نکال دیا تو تم دولت لے کر کے کرو گے کیا؟ تو کیا کرو گے اس دولت کو لے کر کے؟ لہٰذا تم اپنے غلط ارادے سے باز آ جاؤ اور ان کو مت ڈھونڈو، ان کو ڈھونڈ کر کے ابن زیاد جیسے نواب کے پاس مت دو انہیں ڈھونڈ کر کے۔ لیکن وہ یہی کہتا رہا کہ مجھے اچھے اور برے کی اچھی تمیز ہے، مجھے مت سکھلاؤ۔ یہاں تک کہ کھانا کھلایا بی بی نے اور شوہر سو گیا۔ یہاں تک کہ آدھی رات جب گزرتی ہے تو بڑے حضرت محمد جو ہے وہ دیکھتے ہیں خواب۔ کیا دیکھتے ہیں؟ کہ میرے نانا جان یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، حضرت فاطمہ ہے، میرے والد گرامی مسلم ہے، حضرت امام حسن ہے، اور میرے مامو جان یعنی حضرت ابراہیم بھی ہے، یہ تمام لوگ ہیں اور جنت کی سیر کر رہے ہیں یہ سب لوگ، اور میرے آقا میرے والد گرامی سے یہ پوچھ رہے ہیں، اے مسلم، تم خود آ گئے اپنے صاحبزادے کو کس کے حوالے چھوڑ کر کے آئے؟ تم خود آ گئے اپنے صاحبزادے کو کس کے حوالے چھوڑ کر کے آئے ہو؟ جیسے ہی ان صاحبزادے نے خواب دیکھا فوراً ہی چلاتے ہوئے اٹھے اور اپنے چھوٹے بھائی کو جگایا، کہا اے بھائی، اب ایسا لگتا ہے کہ ہمارے جاگنی کا وقت قریب آ چکا ہے، اس لیے کہ میرے والد گرامی سے جب میرے نانا جان محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو میرے والد گرامی نے کہا ہے، یا رسول اللہ، آپ گھبرائے نہیں، بس صبح ہوتے ہی وہ تشریف لے آئیں گے۔ دونوں صاحبزادے جب ان کو اٹھایا تو چھوٹے نے بھی کہا، ہے بھائی جان، میں نے بھی یہی خواب دیکھا ہے، ایسا لگتا ہے کہ بس ہمارے جاگنی کا وقت قریب آ چکا ہے۔ صبح ہوئی، یہاں تک کہ جیسے ہی رونے کی آواز آئی تو اس ظالم حارث نے بی بی سے کہا کہ یہ کس کے رونے کی آواز آ رہی ہے؟ بی بی کچھ نہ بولی، یہاں تک کہ اس دروازے سے کان لگاتا رہا، سنتا رہا، اور یہاں تک کہ چراغ جلایا، دروازے کو کھولا تو دیکھا دونوں صاحبزادے ایک دوسرے کو پکڑ کر کے رو رہے ہیں۔ اس ظالم نے دروازہ کو کھولا اور دونوں صاحبزادے کو ایک ستون سے باندھ کر کے اور ایک دوسرے کو بال کو ملا کر کے باندھا، ستون سے باندھ کر کے دونوں کو اتنا مارا کہ لہو لہان۔
یہ ترس نہیں آیا کہ چھوٹے صاحبزادے ہیں لہو لہان ہو گئے، یہاں تک کہ دونوں کو آپس میں بال کو جوڑ کر کے باندھا اور وہی رات کو چھوڑ دیا، کہا کہ صبح ہو گئی ہے تو تم دونوں کا کام تمام کر دیا جائے گا۔ یہ دونوں لہو لہان ہوئے یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ جب صبح ہوتی ہے یہ ظالم حارث تلوار نکالتا ہے اور دونوں صاحبزادے کو اٹھا کر کے بھی نہیں گھسیٹتے ہوئے آنگن میں لاتا ہے، اور لانے کے بعد کہتا ہے کہ دیکھو یہ چمکتی ہوئی تلوار ہے، اسی تلوار سے دونوں کو تمہاری گردن کو اڑایا جائے گا۔ بیوی ہے جو فوراً اس کے قدموں پر گرتی ہے اور کہتی ہے اے حارث تو اپنے غصے کی پیاس مجھے میرے سر کو کچل کر کے بٹھا لے، لیکن ان دونوں صاحبزادے کو چھوڑ دے، تجھے ترس نہیں آتا یہ کتنے چھوٹے ننھے صاحبزادے ہیں، یہ معصوم ہیں، ان پر تو اتنا ظلم کر رہا ہے۔ ابن زیاد نے مال و دولت کی لالچ دی تھی اور تو اس چکر میں ان دونوں صاحبزادے کے خون کا پیاسا ہے، تو کہا تو مجھے سبق نہ دے، اور اپنی بیوی کو بھی اتنا زور سے دھکا مارا کہ ایک دیوار سے سر ٹکرایا، وہ بھی زخمی ہو گئی، اور دونوں صاحبزادے کو اٹھا کر کے نہیں گھسیٹتے ہوئے نہر فرات کے کنارے لے کر کے گیا۔ گھسیٹتے ہوئے اب وہاں پر بیوی بھی پیچھے پیچھے چلتی ہے، وہاں بھی جا کر کے بیوی نے کہا اے ظالم ابھی بھی چھوڑ دے انہیں، تجھے قیامت کے دن کا خوف نہیں ہے کہ وہاں کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، وہاں اگر کوئی بچانے والی ذات ہوگی کہ تو انہی کے نانا ہوں گے، میرے آقا ہوں گے، ساری کائنات کے مالک و مختار آقا ہوں گے، انہی کے صدقے میں جنت ملے گی اور انہی کی ناراضگی سے جہنم ملنے والی ہے، لہذا انہیں چھوڑ دے۔ لیکن ذرہ برابر بھی اس کا دل پسیجھا نہیں، اس کا دل نرم نہیں ہوا، اس نے بیوی کو پھر سے ٹھوکر مارا، بیوی گر گئی، زخمی ہو گئی، یہاں تک کہ دونوں صاحبزادے میں سے ایک چھوٹے پر تلوار دانا، تو چھوٹے نے کیا کہا اے ظالم پہلے مجھے، بڑے نے کہا پہلے مجھے قتل کر دے، اس لیے کہ چھوٹے کا قتل کرنا مجھے دیکھا نہیں جائے گا، چھوٹے کو میرے سامنے تو ذبح کرے گا مجھے دیکھا نہیں جائے گا، لہذا تو مجھے پہلے ذبح کر۔ اور چھوٹے بڑے کی طرف جب تلوار تانا تو چھوٹے نے کہا کہ پہلے مجھے ذبح کر، اس لیے کہ مجھے نہیں دیکھا جائے گا۔ اس ظالم نے کہا ٹھیک ہے، تم دونوں ایک لائن میں کھڑے ہو جاؤ، میں ایسی تلوار ماروں گا تاکہ دونوں کا سر ایک ساتھ تن سے جدا ہو جائے گا۔ دونوں ایک لائن سے کھڑے ہو گئے اور ظالم نے ایسا تلوار تانا کہ دونوں کی گردن تن سے جدا ہو گئی اور سر ایک طرف گرا، دھر ایک طرف گرا، انا للہ وانا الیہ راجعون، دونوں شہید ہو گئے۔ اب ان ظالم نے دھر کو نہر فرات میں دریا میں پھینک دیا اور دونوں کے سر مبارک کو تشت میں ڈھاک کر کے خوشی خوشی چلا، لیکن وہی ہے نا کہ ظلم کا انجام بھی ظلمی ہوتا ہے، ظلم کا انجام بڑا ہی برا ہوتا ہے، یہ اور بات ہے کہ آج ہو، کل ہو، پرسوں ہو، سال کے بعد ہو، 10 سال کے بعد ہو، لیکن انجام تو برا ہونا چاہیے کہ اس کا جس کا کردار شریعت کے سوا ہوتا ہے اس کا دنیا میں ہی انجام برا ہوتا ہے۔ یہ ظالم بڑا خوشی خوشی چلا کہ چلو سب، بہت سارے لوگ پیچھے پیچھے پھر رہے تھے مال و دولت کے چکر میں، لیکن مجھے یہ میسر آیا، اب ابن زیاد تو مجھے مال و دولت سے نواز ہی دے گا، مال و دولت تو مجھے عطا ہی کرے گا۔ لیکن یہ ظالم نہیں سمجھتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے نصیب میں مال و دولت نہیں، تمہارے نصیب میں اللہ نے ذلت لکھ دیا ہے۔ وہ گیا ابن زیاد کے پاس خوشی خوشی گیا، جب گیا ابن زیاد کے پاس وہ ڈھکا چھپا رکھا، ابن زیاد نے کہا یہ کیا ہے، کہا کہ اے گورنر آپ نے جو کہا تھا، آپ کا جو دشمن تھا، دشمن کا بچہ امام مسلم بن عقیل کے دونوں صاحبزادے کا مسر لے کر کے آیا ہو، اب تو میں انعام و اکرام کا مستحق ہوں۔ ابن زیاد نے جیسے ہی یہ سنا تو غصے سے کھڑا ہو گیا اور کہا اے ظالم کیا میں نے تجھے ذبح کر کے لانے کے لیے کہا تھا، اے ظالم میں نے تجھے قتل کرنے کے لیے لانے کے لیے کہا تھا، میں نے تو کہا تھا انہیں صرف پکڑ کر کے گرفتار کر کے لایا جائے، اور میں نے امیر المؤمنین یزید کو کہہ دیا ہے کہ مسلم بن عقیل کے دونوں صاحبزادے گرفتار ہو چکے ہیں، اسے کیسے لایا جائے، انہیں قتل کر کے لایا جائے یا صحیح سلامت لایا جائے، اگر یزید نے مجھے کہہ دیا کہ اسے صحیح سلامت لاؤ تو کہاں سے لا کر کے دوں گا، بتاؤ تو صحیح میں کیا جواب دوں گا وہاں پر، اے ظالم تو ایسا کر کے لایا ہے۔ اس ظالم کو شمر کو حکم دیا کہ اے شمر ایسا کرو، اس ظالم کو بھی جیسے اس نے قتل کیا ہے اسی طریقے سے اس ظالم کو چھت پر لے کر کے جاؤ اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کرو تاکہ اسے بھی احساس ہو کہ کسی کو قتل کرنا کتنا
مصیبت والا کام ہوتا ہے اور کتنی تکلیف ہوتی ہے، اس ظالم کو دور مال و دولت دینے کے بجائے اس ظالم کا تو انجام ہوا کہ حضرت امام مسلم بن عقیل کے دونوں صاحبزادے کو ایک وار میں اس نے ختم کر دیا اور وہ تو شہید ہو گئے، وہ جنت میں چلے گئے۔ اس لیے کہ میرے رب کا فرمان ہے کہ جب کوئی شہید ہوتا ہے تو اسے صرف اتنی تکلیف ہوتی ہے جیسے چوٹی کاٹ لی، لیکن ظالم کو تو ایسی تکلیف ہوتی ہے کہ میرے رب کا جو فرمان ہے اس کی جب موت آتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَلَوْ تَرَا اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تو شہید کی موت ہے، نیکوکار کی موت ایسی ہوتی ہے کہ ان کی موت ایسے نکلتی ہے جیسے چوٹی کاٹی، لیکن ظالم کی موت ایسے ہوتی ہے کہ یاد رکھے میرے آقا فرماتے ہیں کہ ظالم کے جسم سے جب روح نکالی جاتی ہے یا اسے قتل کیا جاتا ہے تو اسے ایسی تکلیف ہوتی ہے کہ جیسے زندہ بکری کے جسم سے کھال کھینچ لیا جائے، اسے ایسی تکلیف ہوتی ہے۔ اور میرے رب نے کیا کہا کہ جب ظالم کے روح جسم سے روح نکالی جاتی ہے، ظالم کو چاہے قتل کیا جائے، ظالم کے چاہے تن کو تن سے جدا کیا جائے، ظالم پر چاہے ملک الموت آئے، وہ فرشتے کیا لے کر کے آتے ہیں؟ جہنم کے پیپ میں بسا ہوا ٹاٹ لے کر کے آتے ہیں، اور اس کے پاس آ کر کے وہ فرشتے پہلے ڈانٹتے پھٹکارتے، اے ظالم انسان کے جسم میں رہنے والی ظالم روح نکل جا جلدی سے، اور اسے اس کے جسم سے جب روح نکالی جاتی ہے تو ایسے ہی اس کے روح جسم سے روح کھینچی جاتی ہے کہ جیسے ببول کے پیڑ پر اگر اون لاد دیا جائے اور اون کی چادر کو پھینک دیا جائے اور تب اسے کھینچا جائے گا تو کیا صحیح سے کھینچ سکتی ہے وہ چادر؟ اس کی مثال یہ دی گئی ہے، اس کے جسم سے روح ایسے نکالی جائے گی کہ جس طریقے سے چادر پھٹ کر کے چر جاتی ہے پوری، اسی طریقے سے اس کے جسم سے پوری روح ایسے ہی نکالی جاتی ہے، اسے تکلیف۔ لیکن امام مسلم بن عقیل کے صاحبزادے تو ایک بار لگا اور ڈائریکٹ جنت میں پہنچ گئے، جنت میں پہنچ گئے، لیکن اے ظالم تیرے جسم سے روح ایسے نکلے گی، تجھے ایسے تڑپا تڑپا کر کے مارا جائے گا کہ دنیا تجھ سے نصیحت حاصل کرے گی۔ اور ایسے ہی ہوا، اس ظالم کو نہ دولت ملی، نہ جنت ملی، کچھ بھی نہیں ملا، نہ خدا ہی ملا، نہ وصال سلم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے، جہنم نصیب ہو گیا۔ لیکن وہیں پر ایک مشکور نامی جنہوں نے حضرت امام مسلم بن عقیل کے صاحبزادے کو جیل سے نکالا تھا، ان کا معاملہ دیکھو ان کے ساتھ کیا ہوا۔ ابن زیاد نے ان کو کہا، پہلے پوچھا تم نے دونوں صاحبزادے کو جو جیل سے نکالا ہے تمہیں کیا ملا ہے؟ کہا مجھے الحمدللہ میرے آقا علیہ السلام کی محبت ملی ہے، میرے رب نے مجھے جنت عطا فرما دیا، اور یقین ہے مجھے کہ جو محب اہل بیت ہوتا ہے اللہ اسے جنت ضرور عطا فرما۔ اور اے ظالم، تو نے حضرت امام مسلم بن عقیل کو جو شہید کیا ہے تمہیں کچھ بھی نہیں ملنے والا ہے۔ ابن زیاد بڑا ہی غصے میں آیا اور مشکور کو حکم دیا کہ جاؤ اسے لے جا کر کے 100 گھوڑے مارو، اسے 100 گھوڑے مارو۔ تو کہا کہ تو یہ کہتا ہے، ارے اہل بیت اطہار کے پر اگر میری ایک جان، اگر 1000 جانیں ہو تو ایک ایک کر کے قربان کرتا چلا جاؤں میں، تو مجھے اس سے ڈراتا ہے، جو کرنا ہے تو کر لے۔ یہی حضرت مشکور ہیں جنہیں لٹا کر کے گھوڑا مارا جانے لگا، تو پہلا گھوڑا جب لگا تو کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، پہلا گھوڑا جب لگا تو کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، دوسرا گھوڑا جب لگا تو کہتے ہیں اے میرے مولا یا الہ العالمین مجھے صبر عطا فرما، جب تیسرا گھوڑا لگا تو کہتے ہیں کہ اے میرے مولا میری بخشش فرما دے خالق، جب چوتھا کوڑا لگتا ہے تو کہتے ہیں میرے مولا تو بہتر جانتا ہے کہ مجھے یہ کوڑا لگ رہا ہے تو کسی جرم میں نہیں بلکہ محب اہل بیت کے جرم میں لگ رہا ہے کوڑا، اے میرے مولا۔ اور جب پانچواں کوڑا لگا تو کہا اے میرے مولا مجھے قیامت کے دن مجھے آقا علیہ السلام کے ساتھ جنت نصیب فرمانا، اور پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹھنڈے ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون،
یہ حضرت امام مسلم بن عقیل کے صاحبزادوں کی کہانی ہے، اور جو ان سے محبت کرنے والے ہیں ان کی بھی یہ کہانی ہے کہ انہیں کوئی ایسا ہوتا ہے کہ مال و دولت کے چکر میں جہنم میں چلا جاتا ہے، اور کوئی ایسا ہوتا ہے جو ان سے محبت کر کے جنت خرید لیتا ہے جنت میں چلا جاتا ہے۔ یہ دونوں صاحبزادے بھی شہید ہو گئے ہیں، یہاں تک کہ یہ 3 ذی الحجہ تھا اور 4 ذی الحجہ کو حضرت امام حسین مکہ شریف سے سفر کرتے ہیں کوفہ کے لیے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو سفر کرتے ہیں کوفہ کے لیے، کوفہ کے لیے 4 ذی الحجہ کو نکلتے ہیں اور 3 ذی الحجہ کو انہیں شہید کیا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ آپ جب وہاں سے چلے تو چلتے چلتے تقریباً 72 یا 82 نفوس قدسیہ تھے یہ تمام چلے، جس میں حضرت امام حسین کے 3 صاحبزادے تھے، حضرت امام حسن کے بھی 3 صاحبزادے تھے، اور اس کے علاوہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اور جو دیگر صاحبزادے تھے، یہ جو 5 بھائی تھے یہ سارے صاحبزادے بھی تھے، یہ سب تھے، اور یہاں تک کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو بھانجے تھے راستے میں یہ سب بھی شریک ہو گئے۔ مرد اور عورتیں سب مل کر کے تمام 72 نفوس قدسیہ تھے، اور بعض مورخین نے کہا 82 تھے۔ یہاں تک کہ چلے چلتے چلتے ایک جگہ رکے، یہاں پر رکے تو ابن زیاد نے حضرت حر، ابھی ہم حضرت حر نہیں کہیں گے اس لیے کہ حر اس وقت آئے تھے جو ابن زیاد کے ساتھ آئے تھے، ابن زیاد یعنی یزید کے لشکر میں حر تھے، اور جو 10,000 لشکر کو 1,000 لشکر کو لے کر کے آئے تھے امام حسین کو روکنے کے لیے، کہیں اور نہ جائیں گے، انہیں ساتھ ملے کر کے یہاں لایا جائے، ایک جگہ پڑاؤ کیا۔ اور جب حر نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سارے لشکر کے پاس آ کر کے کہا کہ ہم آپ کو اور کہیں اور نہیں جانے دیں گے، ہم وہاں لے کر کے جائیں گے، امام حسین نے کہا کہ مجھے میرے ساتھ ایسا کیوں کرتے ہو، جو 1,000 کا پورا لشکر تھا ان تمام سے فردن فردن آپ نے کہا، اے ظالم تم نے مجھے خط نہیں بھیجا تھا، کیا تم نے خط نہیں بھیجا تھا، تم نے یہ نہیں لکھا تھا، اے حسین آپ کو ہم امیر المومنین بنائیں گے، اور یہ جو ظالم یزید ہے ہم اس کے ہاتھ پر بیعت نہیں کریں گے، آپ کو امیر المومنین بنائیں گے، آپ تشریف لائے، اور جب آپ نہیں آئیں گے تو قیامت کے دن ہم آقا علیہ السلام کی بارگاہ ہمیں شکایت کریں گے، کیا تم نے یہ خط نہیں لکھا تھا۔ دیکھو یہ خط کا پورا بندل حضرت امام حسین نے ان کے سامنے انڈیل دیا، تو حر نے تو کہا کہ ہم نے ایسا نہیں کیا، آپ کو ہم نے خط نہیں لکھا تھا، اور باقی جنہوں نے لکھا تھا سب اپنے سر کو جھکائے ہوئے کچھ جواب نہیں دے رہے تھے۔ یہاں تک کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ٹھیک ہے ایسا کرو مجھے مکہ بھی مت جانے دو، اور مجھے ایسا کرو کہ یزید کے پاس جانے دو، مجھے لے چلو وہاں، میں ان سے بات کر لوں گا، جیسا معاملہ ہوگا میں سمجھ لوں گا، یا پھر مجھے ایسا کرو اس سے بھی راضی نہیں، یا تو مکہ جانے دو، وہاں نہیں جانے دو تو یزید کے پاس جانے دو، اگر وہاں بھی جانے نہیں دیتے تو تیسری جگہ تیسرا راستہ مجھے جانے دو، جہاں ہم کو ایک راستے پر جانے دو اور تم بھی ساتھ ساتھ دوسرے راستے سے چلنا، میں اپنی بقیہ زندگی گزاروں گا، میں کوئی جھگڑا کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، نہیں جا رہا ہوں، ان لوگوں نے بلایا تو میں جا رہا ہوں۔ یہاں تک کہ حر نے کہا کہ یہ تو بڑی اچھی بات ہے، کہا ٹھیک ہے میں اپنے امیر المومنین سے بات کروں گا۔ یہاں تک کہ کچھ عرصہ گزرا، دوسری جگہ پڑاؤ ڈالا، تو جانتے ہیں عمر بن عاص یہ کون ہے، عمر بن سعد ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عشرہ مبشرہ میں ہے، اور عشرہ مبشرہ میں کون ہوتے ہیں، کون صحابی جن کے لیے میرے آقا نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت دے دی ہے، دنیا میں ہی جنت کی بشارت دے دی ہے، ان عشرہ مبشرہ میں سے باپ عشرہ مبشرہ میں سے ہے، اور بیٹا اتنا بڑا شیطان ہے، کون، عمر بن سعد، جو عمر ایسا ہے جو یزید کی طرف سے لشکر لے کر کے آیا امام حسین کے خلاف لڑنے کے لیے آیا، اور اس کو کہا گیا تھا کہ ایران کی حکومت تجھے دی جائے گی، رے کی حکومت تجھے دی جائے گی، پہلے ایسا کرو کہ ایران کا معاملہ چھوڑو، پہلے امام حسین کے مقابلے میں لڑنے کے لیے جاؤ، پہلے وہ ضروری ہے۔ یہی عمر بن عاص عمر ابن سعد نے حضرت امام حسین کے مقابلے میں 5,000 لشکر لے کر کے وہ بھی آئے، امام حسین نے اس سے بھی کہا کہ مجھے چھوڑ دو، میں کوئی جھگڑا کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، قتل و غارت گری کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، بلکہ مجھے بلایا گیا اس کے لیے میں آیا ہوں۔ اس نے کہا کہ اے امام حسین یہ تو بڑی اچھی بات ہے،
ہم یزید سے بات کرتے ہیں، ابن زیاد سے بھی بات کرتے ہیں، یہاں تک کہ اس نے عمر نے ابن زیاد سے بات کیا تو عمر ابن زیاد بھی راضی ہو گیا کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے، وہ جیسا کہتے ہیں ویسا کرنے دو. لیکن وہیں پر ایک شیطان شمر جو تھا، شمر بیٹھا ہوا تھا وہ ظالم، اس نے کہا اے ابن زیاد آپ کے ہاتھ میں بہت اچھا موقع آیا ہے، امام حسین خود سے چل کر کے آئے ہیں، اگر انہیں چھوڑ دیں گے تو آپ کو معلوم ہے یہ کوئی اور نہیں ہے مولا علی کے گھرانے کا ہے، مولا علی کی اولاد ہے، اگر اس کو چھوڑ دیا تو بعد میں انہیں قابو میں نہیں کر سکتے، یہی مولا علی ہے جو ایسے طاقتور ہیں کہ معلوم ہے نا کہ 40 ہاتھ چوڑا اور 40 ہاتھ لمبے خیبر کے دروازے کو صرف ایک ہاتھ سے ہلا کر کے اور ایک ہی ہاتھ سے اٹھا کر کے پھینکا ہے تو 40 قدم دور جا کر کے گرا ہے. یہ وہ طاقتور کی اولاد ہے، آپ اسے نہ چھوڑے، اسے قید کر لیا جائے، انہیں چھوڑا نہ جائے، یا تو انہیں قتل کیا جائے یا پھر قید کر کے یزید کے پاس لایا جائے. ابن زیاد کو ورغلایا اس نے، ابن زیاد پھر سے پھر گیا اور کہا کہ نہیں انہیں لایا جائے. یہاں تک کہ امام حسین تیسرے پڑاؤں پر تیسری جگہ جب جا کر کے رکے اور یہ حر بھی ساتھ میں تھے اور یہ عمر بھی ساتھ میں تھا، جب جا کر کے رکے تیسری جگہ جب پڑاؤ ڈالا وہ 9ویں محرم شریف کا دن تھا، 4 ذی الحجہ کو مکہ سے چلے تھے اور کوفہ پہنچتے پہنچتے کربلا پہنچتے پہنچتے 9ویں محرم آگے. آپ نے لوگوں سے پوچھا اے لوگوں یہ کون سی جگہ ہے، تو لوگوں نے کہا اسے کربلا کا میدان کہتے ہیں. امام حسین نے کہا اے لوگوں اب میرا آخری پڑاؤ یہی ہے، اب یہاں سے آگے نہیں جانا ہے، اس لیے کہ میرے نانا جان سے بھی میں نے سنا ہے اور میرے والد گرامی سے بھی میں نے سنا ہے، میرے والد گرامی جب یہاں سے گزرے تھے تو میرے والد گرامی نے اس جگہ پر رک کر کے اتنا زاروں قطار روئے تھے، اتنا روئے تھے کہ اس جگہ کی زمین بھیگ گئی تھی آنسو سے، اتنا روئے تھے. لوگوں نے پوچھا اے مولا علی آپ کیوں رو رہے ہیں، تو مولا علی نے کہا تھا کہ اے لوگوں میرا حسین یہیں پر شہید ہوگا اور ہماری ہی قوم کے لوگ اسے شہید کریں گے، اے لوگوں اب ہمیں آگے نہیں بڑھنا ہے، ہمیں یہیں پر رہنا ہے، دیکھو یہاں پر میرے گھوڑے باندھے جائیں گے، یہاں پر میرا پڑاؤ ہوگا، یہاں پر میرا خیمہ ہوگا اور یہاں پر تمام عورتیں ہوں گی جو خیمہ میں رہیں گی. امام حسین وہیں پر رک گئے اور وہیں پر آپ نے خیمہ ڈالا. خیمہ ڈالنے کے بعد آپ نے رات میں ہی خندق کھودوا دیا وہاں پر تاکہ دوسرے لوگ عورتوں کو کوئی تکلیف نہ پہنچانے پائے، وہاں پہ خندق کھود دیا اور وہیں پر لکڑی ڈال کر کے آپ نے آگ لگوا دیا وہاں پر. جانتے ہیں ظالموں نے کیا کہا، ان ظالموں نے اس میں سے ایک شخص تھا غالباً یہ شمر ہی تھا، ان ظالم نے کیا کہا اے حسین کیا وہ جہنم میں جانے سے پہلے پہلے جن دنیا میں ہی تم نے جہنم جلا دیا، جہنم کی آگ جلائی ہے؟ امام حسین نے کہا اے ظالم جہنم میں تو جانے والا ہے، الحمدللہ ہم تو اہل بیت اطہار ہیں، جنت میرے نانا جان کی، الحمدللہ ہم جنت میں جائیں گے، میرے نانا نے تو یہ کہا ہے کہ حسین تمام جنتی نوجوانوں کے سردار ہوں گے، اے ظالم تو اپنی خیر کر، تو مجھے جہنمی کہہ رہا ہے ظالم. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو اپنے خیمے میں ٹھہر گئے اور یہاں تک کہ شام ہوتے ہوتے ان ظالموں نے جنگ کا اعلان کر دیا تھا، لیکن امام حسین نے تمام لوگوں سے کہا اے لوگوں یہی عمر ہے جو حضرت سعد ابن وقاص کا بیٹا ہے، عمر نے سب سے پہلے جنگ کا بگل بجایا اور یہ جو حر ہے نا حر بھی پہلے یزید کے ساتھ تھے، لیکن کہتے ہیں نا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کے نصیب میں جنت لکھ دیا ہے لاکھوں ظالم کے ساتھ ہو وہ پھر جنت میں آ ہی جاتے ہیں، اور جس کے نصیب میں جہنم لکھا ہے تو لاکھ نیکو کار کے ساتھ ہو وہ جہنم میں چلا ہی جاتا ہے، بھلے ہی اس کا گھرانہ کتنا اچھا کیوں نہ ہو لیکن اس کے نصیب میں جہنم ہے تو چلا ہی جاتا ہے. غور کرو کہ حر جہنمی کے ساتھ تھے اور یہ سعد یہ جو تھا عمر بن سعد بن عاص یہ کن کا بیٹا تھا، اشرف مبشرہ صحابی کا بیٹا تھا. یہاں تک کہ جب حضرت امام حسین نے کہا کہ مجھے رات بھر کی مہلت دی جائے تو حضرت حر نے تو مان لیا، کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ ظالم نے کہا نہیں نہیں کوئی مہلت نہیں دی جائے گی انہیں، ان سے جنگ ابھی فوراً ہی کی جائے گی. تو حضرت حر نے اسے ڈانٹا کہ خبردار اسے رات بھر کا موقع دیا جائے گا تو
حضرت امام حسین رات بھر کا موقع دیا جائے. حضرت امام حسین نے اس وجہ سے رات بھر کا موقع نہیں مانا مانگا تھا تاکہ میں ادھر ادھر بھاگ جاؤں ہماری جان بچائے, نہیں نہیں, امام حسین نے کہا اے ظالموں مجھے آج رات بھر کا موقع دے دو, ہمیں معلوم ہے کہ جب صبح ہونی ہے اور ہمارا انجام کیا ہونا ہے مجھے یہ بھی معلوم ہے. ظاہر سی بات ہے ایک طرف 22,000 کا لشکر ہے اور ایک طرف 72 نفوس قدسیہ ہے اور اس میں عورتیں بھی ہیں بچے بھی ہیں بوڑھے بھی ہیں سب کچھ ہے, مجھے انجام معلوم ہے لیکن میں اس لیے تم سے موقع مانگ رہا ہوں کہ آج ہماری رات آخری رات ہے, میرے رب کی اچھے سے عبادت کر لوں, میں جی بھر کے میرے رب کی عبادت کر لوں, سجدہ کر لوں جی بھر کر کے میرے رب کی اور اللہ کی بارگاہ میں جی بھر کے دعا مانگ لوں, اے میرے مولا, اے خالق کائنات, یہ تو ایک جان ہے میرے مولا, اگر تیرے دین کے لیے اگر ہزاروں جانے ہو تو قربان کرنے کے لیے, اے میرے مولا ہمیں یہ دعا بارگاہ خداوندی میں دعا کر لینے دو. حضرت امام حسین حضرت امام حسین نے رات بھر تمام نفوس قدسیہ کے ساتھ آپ نے عبادت کی اللہ کی, یہاں تک کہ تھوڑی دیر آرام کیا آپ نے اور اس کے بعد پھر سے تہجد کے وقت پھر سے اٹھے اور اٹھنے کے بعد تمام نفوس قدسیہ کو اٹھایا اور کہا کہ چلو تہجد ادا کرتے ہیں اور یہ آخری رات کی آخری عبادت ہے, تہجد ادا کیا یہاں تک کہ سورج نکلنے کا وقت آ گیا, فجر بھی ادا کر لیا یہاں تک کہ سورج نکلنے کا وقت ہو چکا ہے, اب صبح کی سفیدی نمودار ہو چکی ہے اور یہاں تک کہ جب سورج نکلا اور جب دھوپ تیز ہو گئی تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب ادھر سے جنگ کا بھی بلبل بن چکا ہے اور سب سے پہلے اگر جنگ میں کوئی کودا ہے وہ ہر جو یزید کی طرف تھے, وہ اسی وقت جیسے عمر نے کہا کہ چلو اب جنگ کا بگل بجا دیا جائے اب جنگ کرتے ہیں, ہر سے مشورہ کیا تو ہر نے فوراً ہی سب کو چھوڑ کر کے گھوڑے پر سوار ہو کر کے امام حسین کے خیمے میں چھلانگ لگا کر کے آ گئے اور کہا اے عمر میں جہنم کو بھی دیکھ رہا ہوں جنت کو بھی دیکھ رہا ہوں, مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت عطا فرمایا ہے, میں حسین کے ساتھ جاتا ہوں مجھے جنت عطا فرمائے گا. یہی ہر جو یزید کے پاس تھے یزید کے ساتھ تھے یہی حضرت امام حسین کو تمام نفوس قدسیہ کو جو گھیر کر کے کوفہ لائے تھے وہی ہر ہے جو اب امام حسین کی طرف آئے اور سب سے پہلے کہا اے مولا حسین آپ میں سے کوئی پہلے نہیں جائے گا, پہلے یزید کے خلاف میں لڑنے کے لیے جاؤں. یہ ہر تھے حضرت ہر سب سے پہلے گئے میدان جنگ میں لڑنے کے لیے اور جتنے یزیدی تھے بہت سارے کو جہنم رسید کر کر کے جنگ لڑے یہاں تک کہ اتنے زخمی ہو گئے کہ زخم کھا کر کے اپنے گھوڑے سے نیچے تشریف لے آئے زخمی ہو گئے. مولا حسین نے وہی حضرت ہر جو ان کے مخالف تھے وہی حضرت ہر کو اپنے گود میں اٹھا کر کے اپنے خیمے میں لاتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب اس کے بعد حضرت ہر کے بعد سب سے پہلے کوئی تیار ہو رہا ہے تو حضرت امام حسن کے صاحبزادے حضرت قاسم ہیں. اے نوجوانوں ان کی شہادت کو دیکھو وہ بھی نوجوان تھے تہجد گزار تھے کوئی ایسی برائی ان کے اندر نہیں تھی اور دین کے خاطر ہر لمحہ ہر گھڑی تیار رہتے تھے اپنی گردن کو کٹانے کے لیے. معلوم ہے حضرت امام قاسم جب میدان جنگ میں جانے کے لیے تیار ہوئے تھے کتنی عمر تھی ان کی؟ صرف 16 سال کی عمر تھی. آج 16 سال کا نوجوان کیا اور 25 سال کا کیا موبائل دیکھنے سے فرصت نہیں ہے, غلط گرمی تصویریں دیکھنے سے فرصت نہیں ہے, ہیرو کی نقل کرنے سے فرصت نہیں ہے آج, اور ہماری بچیاں ہیں تو ان کو ہیروئن کی نقل کرنے سے فرصت نہیں ہے. غور کرو وہ بھی نوجوان تھے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اب میں چاہتا ہوں مولا حسین سے, آپ کے بھتیجے حضرت امام قاسم نے کہا اے چاچا جان آپ کو میں نہیں جانے دوں گا, سب سے پہلے میں جاؤں گا. مولا حسین نے فرمایا کہ اے بیٹے میرے بھائی حسن کی تو پہلی تو ایک نشانی ہے لہذا تمہیں میں کیسے جانے دوں گا, تم یہاں رہو ان لوگوں کی دیکھ ریکھ کرو. حضرت امام قاسم نے فرمایا اے چاچا جان ایسا نہیں ہوگا. فوراً اپنے گلے سے ایک تعویذ نکالی انہوں نے کہا کہ دیکھیے میرے ابا حضور نے یہ تعویذ دی ہے اور کھول کر کے جب دیکھا ہے تو اس میں یہ لکھا ہوا تھا, وہ تعویذ نہیں تھی بلکہ یہ قول و قرار تھا اپنے چاچا جان کے ساتھ
آپ کے ابا نے کہا تھا، کہا کہ اے بیٹے یاد رکھنا تمہارے چاچا حسین کے ساتھ اگر کوئی مصیبت آئے، کوئی پریشانی آئے تو سب سے پہلے تم ان کے آگے آگے کھڑے رہے، سب سے پہلے اس مصیبت کا سامنا تم کرنا۔ حضرت قاسم نے کہا اور کوئی بھتیجا ہوتا تو سر پجاتے ہوئے سب سے پہلے بھاگ جاتا، کون جائے گا لڑنے کے لیے، کون جائے گا مرنے کے لیے، لیکن وہ وفادار تھے، وہ نواسۂ رسول تھے، انہوں نے کہا اے چاچا جان سب سے پہلے مجھے جانے دے۔ جب انہیں وہ خط دکھایا گیا تو امام حسین مجبور ہو گئے، کہا اے بیٹے جاؤ، میں نے کبھی بھی بھائی کی زندگی میں بھائی کی بات کو نہیں کاٹا ہے تو آج بھی نہیں کاٹوں گا بھائی کی بات کو، تمہیں جانا ہے جاؤ۔ حضرت امام قاسم کو سوارتے ہیں، گھوڑے پر بٹھاتے ہیں، تلوار ہاتھ میں دیتے ہیں۔ یہ اتنا خوبصورت نوجوان جیسے ہی میدان کارزار میں جاتا ہے، تمام کوفیوں میں، تمام یزیدیوں میں کہرام مچ گیا ہے، یہ نوجوان ہے، کہا اے لوگو، یہاں تک کہ امام قاسم نے فردن فردن تمام تقریباً 16 سال کا نوجوان ہے اور اکیلے ہی کم سے کم 19 سے 20 یزیدیوں کو جہنم رسید کر دیا، 19 سے 20 یزیدیوں کو جہنم رسید کر دیا، 16 سال کا نوجوان ہے۔ یہاں تک کہ یزیدیوں نے جب دیکھا کہ امام قاسم اگر اکیلے لڑتے رہے تو یہ تو تنے تنہا سب کو جہنم رسید کر دیں گے، تمام اکیلے ہی تمام کو قتل کر دیں گے۔ یزیدیوں نے تمام میں شور ہوا کہ اے لوگوں چاروں طرف سے ان کو گھیر لو اور تیر کی بارش کرو، تو ہی تم ان سے جیت سکتے ہو، ورنہ جانتے ہو یہ کس خان گھرانے کا ہے، اگر اکیلے لڑو گے تو یہ اکیلے ہی تمام کے لیے کافی ہے۔ حضرت امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام کو جہنم رسید کیا اور اس کے بعد آپ زخمی ہو گئے، تمام چاروں طرف سے جب تیر برسنا شروع ہو گیا تو امام قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہو کر کے آپ زمین پہ تشریف لے آئے۔ حضرت زینب ہے جو پردے کی آڑ سے دیکھ رہی تھی، تمام اس جنگ کو دیکھ رہی تھی، جیسے ہی حضرت امام قاسم نے زخمی ہو کر کے زمین پر آپ تشریف لے آئے تو حضرت زینب نے کہا اے بھائی دیکھو آج آپ کا بھتیجا بھی شہید ہو گیا ہے، دیکھو گھوڑے سے نیچے تشریف لے آیا ہے، آپ جائیں ان کو اٹھا کر کے لے کر کے آئیں۔ حضرت امام حسین ہے، 52 سال عمر ہے، تقریباً بڑھاپا ہی تو ہے، لیکن بڑھاپے کے عالم میں کبھی حضرت حر کو گود میں اٹھا کر کے لاتے ہیں۔ اب حضرت امام قاسم کی باری ہے، امام قاسم کو جاتے ہیں اور چہرے کو چومتے ہیں، چومتے ہی کہتے ہیں اے بیٹے، بھائی کی یہ نشانی تھی یہ بھی چلی گئی اور اسی وقت شہید ہو گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت امام قاسم کو گود میں اٹھا کر کے لاتے ہیں اور لا کر کے خیمے میں رکھ دیتے ہیں۔ اب باری کس کی ہے؟ حضرت علی اکبر فرماتے ہیں اے ابا حضور اب میں جاؤں گا، مجھے جانے دیا جائے۔ حضرت امام حسین نے کہا اے صاحبزادے اگر تم چلے جاؤ گے ان لوگوں کی دیکھ ریکھ کون کرے گا، ہمیں تو جانا ہے، مجھے جانے دو۔ کہا نہیں ابا حضور مجھے جانے دے۔ یہاں تک کہ حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جو جن کو حضرت امام حسین نے انہی کی طرح دولہا بنایا، گھوڑے پر سوار کیا، تلوار ہاتھ میں دیا اور کہا کہ جاؤ بیٹے اللہ کا نام لے کر کے۔ گئے حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جانے کے بعد بہت سارے یزیدیوں کو جہنم رسید کیا، تمام کو قتل کیا اور پھر چاروں طرف سے پھر شور شرابہ ہوا کہ اے لوگو یہ وہ گھرانہ نہیں ہے کہ اکیلے ان سے لڑا جائے، اگر اکیلے ان سے لڑو گے تو یہ تنے تنہا 22,000 لشکر کے لیے کافی ہے، اکیلے ہی سب کو جہنم رسید کر دیں گے، لہذا اکیلے ان سے نہ لڑو بلکہ تمام جب گھٹا بنا کر کے چاروں طرف سے تیر چلاؤ۔ یہاں تک کہ مختصر سی بات یہ ہے کہ حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی شہید ہو چکے ہیں، یہاں تک کہ یہ شہید ہو گئے، مولا حسین نے ان کو بھی اپنے گود میں اٹھا کر کے خیمے میں لا کر کے رکھا۔ ادھر حضرت شہربانو ہے جو کہتی ہیں اپنے چاچا عباس سے، عباس علم بردار کہتے ہیں نا، کہتے ہیں حضرت عباس علم بردار سے اے چاچا جان اب پیاس سے زبان باہر آ رہی ہے، اب رہا نہیں جا رہا ہے، یہاں تک کہ 3 دن ہو چکے ہیں نہ کوئی دانا منہ میں گیا ہے نہ پانی کا ایک قطرہ منہ میں گیا ہے اور یہ یزیدی نہر فرات پر بھی پہرا لگائے ہوئے ہیں۔ مولا عباس نے جب ان صاحبزادیوں کے آہ و بقا کو سنا ان سے رہا نہیں گیا، مشکیزہ لے کر کے گئے نہر فرات کے کنارے، نہر فرات کے کنارے لڑتے وہاں تک تو پہنچ گئے اور یہاں تک کہ سوچا کہ چلو کم سے کم میں بھی پانی پی لیتا ہوں پہلے۔ جیسے ہی اپنے چلو میں پانی لیا ہے تو شہر بانو کا چہرہ نظر آتا ہے، اور
ذہن میں یہ لا رہے ہیں اور وہ کہہ رہی ہیں زبان حال سے کہ آپ میرے لیے پانی لانے گئے تھے, آپ خود پی رہے ہیں پانی. جیسے حضرت عباس المردار نے ذہن و دماغ میں یہ لایا, فوراً اس پانی کو وہیں پر چھوڑ دیا. چلو میں پانی تھا لیکن پانی پینے کے قریب تھے لیکن پانی پیا نہیں, کہ جب تک کہ اپنے گھر والوں کو پانی نہیں پلا دیتا ہوں میں خود خود پانی نہیں پیوں گا. مسجدہ میں پانی بھر کر کے لانے لگے, یہاں تک کہ یزیدیوں نے شور شرابہ کرنا شروع کر دیا, اے لوگوں اگر ایک قطرہ پانی بھی امام حسین کے خیمے میں پہنچ گیا تو ایک بھی یزیدی زندہ نہیں بچے گا, لہذا خبردار پانی جانے نہ پائے وہاں. اور یہاں تک کہ چاروں طرف سے تیر لگا, سب سے پہلے تو لوگوں نے تلوار سے وار کیا, مولا عباس کا ایک بازو کٹ گیا, دوسرے بازو سے پکڑا, یہاں تک کہ دوسرے بازو میں بھی وار کیا, دوسرا بازو بھی کٹا, آپ نے دانت سے اس مسکیزے کو پکڑا. مسکیزے کو پکڑا تو کچھ لوگوں نے ایسا وار کیا تیر سے کہ مسکیزے میں لگا جا کر کے چاروں طرف سے چھید ہو گیا, سارا کا سارا پانی گر گیا. عباس لبردار یہی کہتے ہیں, اے سکینہ تم مجھے معاف کر دینا, میں تمہیں پانی نہیں پلا سکا. اے زینب تم مجھے معاف کر دینا, تمہیں پانی نہیں پلا سکا. اے سہربانو میں افسوس ہے کہ میں تم تک پانی نہیں پہنچا سکا. حضرت عباس لبردار اسی طریقے سے لڑتے ہوئے اور وہیں پر آپ بھی چاروں طرف سے تیر کھا کر کے آپ بھی شہید ہو گئے وہیں پر, تمام ایک ایک کر کے شہید ہوتے گئے. اب آخر میں حضرت مولا حسین ہیں, تمام لاشیں رکھی ہوئی ہیں وہاں پر. آخر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ حضرت امام حسین نے ننھے علی اصغر ہیں ان کو باہر لے کر کے گئے, یہاں تک کہ لوگ جو یہ تاریخ جو کہتی ہے نا کہ پانی مانگنے کے لیے گئے تھے, مولا حسین پانی مانگنے نہیں گئے تھے. مولا حسین کبھی یزیدی سے پانی مانگتے آپ؟ کبھی نہیں آپ نے ایسا کیا, یہ تاریخ میں ایسا نہیں ہے. بلکہ مولا حسین علی اصغر کو اپنے گود میں جب وہ رو رہے تھے نا ماں کے دودھ کے لیے, چونکہ ظاہر سی بات ہے تین دن کے بھوکے پیاسے ہیں, ماں کو دودھ بھی نہیں ہو رہا تھا اس لیے وہ رو رہے تھے, تو مولا حسین اپنے ننھے علی اصغر کو ہاتھ میں بلا رہے تھے تاکہ وہ خاموش ہو جائے, چپ ہو جائے. اتنے ہی میں ایک یزیدی کا تیر ایسا آیا جو مولا علی اصغر کے حلق سے آر پار ہو گیا. پانی مانگنے نہیں گئے تھے سوائے بچے کو پانی دے دو, نہیں نہیں وہ ایسے ہی گھما رہے تھے انہیں, یہاں تک کہ اندر لا کر کے رکھا اور اپنی بہن سکینہ سے, اپنی بہن زینب سے کہا, اور سکینہ سے بھی بیٹی سکینہ سے کہا, اے بیٹی سکینہ حضرت امام زین العابدین سے کہا, اے زین العابدین یاد رکھنا تم بیمار ہو, تم جنگ میں نہیں جاؤ گے, تم ان لوگوں کی دیکھ ریکھ کرنا, یہ عورتیں ہیں, تمہاری بہن ہے, تمہاری والدہ محترمہ ہے, یہ تمام ہے, ان کے ساتھ رہنا اور ان کو صحیح سلامتی کے ساتھ اپنے وطن مدینہ شریف میں پہنچا دینا. حضرت امام حسین اب تیار ہو کر کے جاتے ہیں, بہن زینب ہے وہ تیار کرتی ہے بھائی کو, اور آہو بکا ہو گیا اور کہا بھائی حسین اب ہمارا کون دیکھنے والا ہوگا, اب تم بھی جا رہے ہو کون ہماری دیکھ ریکھ کرے گا, یہ زین العابدین ہے جو یہ بیمار ہے, اب ہماری کون دیکھ ریکھ کرے گا, ہمیں کون وہاں پہنچائے گا, یہ یزیدی ہمارے خون کے دشمن ہے, ہماری عزت کو تار تار کریں گے یہ, اب ہمیں کون پہنچائے گا. مولا حسین نے یہی کہا, اے بہن زینب, اے بیٹی سکینہ, اللہ پہ بھروسہ رکھنا, میرا رب حامی و مددگار ہے, میرا رب پروردگار حامی و مددگار ہے, یقیناً میرا رب ہماری عزت کی حفاظت کرے گا, میرا رب تمہاری عزت کی حفاظت کرے گا. مولا حسین ہے جو آخر میں تیار ہو کر کے کربلا کے میدان میں گئے, اور یہاں تک کہ آپ نے تمام لوگوں کو پہلے اتمام حجت کے لیے کہا, اے لوگوں میں ابھی بھی تم سے کہتا ہوں کہ حسین کے خون کے پیاسے نہ بنو, حسین کا خون نہ بہاؤ, تمہیں معلوم نہیں ہے کہ تم آج حسین کے بیٹے کو تم نے شہید کیا, حسین کے بھتیجے کو شہید کیا ہے, تمام اہل بیت کو شہید کیا ہے, تمہیں بتا رہا ہوں ادھر شہید کر رہے ہو, تمہیں معلوم نہ ہے نا کہ تمہارا ہی لشکر تھا, تم ہی لوگ تھے جب ایک جگہ جہاں پڑاؤ کیا تھا اور ہر بھی وہاں پر تم لوگ کے ساتھ تھے, اور وہاں پر ظہر کا وقت ہوا تھا, میرے بیٹے علی اکبر نے اذان دی تھی اور وہاں پر نماز کا وقت جب ہوا تھا تب میں نے کہا تھا اے ہر تمہارا لشکر میرے پیچھے نماز پڑھے گا یا اکیلے پڑھو گے نماز, تو تمام لوگوں نے یہی کہا تھا نا تم لوگوں نے کہ ہاں ہم آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے, اس وقت بھی تم نے امام مانا تھا اور میرے پیچھے تم نے ظہر بھی ادا کی تھی, راستے میں ہی تم نے عصر بھی ادا کی تھی, اور نماز میں تم نے کیا پڑھا تھا,
یہی پڑھا تھا نا, التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, تم نے یہی عبادت یہی پڑھی تھی نا, اس کا مطلب کیا ہے؟ التحیات للہ, میرے تمام ایمانی بدنی تمام عبادتیں میرے مولا تیرے لیے ہیں, اے خالق کائنات یہ سب تیرے لیے ہے. التحیات للہ یہ کس کی ہے؟ اللہ کی بولی ہے, میرے رب نے کہا تھا میرے محبوب کو معراج کے وقت میں کہا تھا, التحیات للہ میرے آقا نے رب کو کہا تھا, اے میرے مولا میری مالی بدنی جانی سب عبادت تیرے لیے ہے, تو اس کے جواب میں میرے رب نے کیا کہا تھا؟ السلام علیکم ایھا النبی, اے میرے مولا آپ پر سلامتی ہو, اے ظالمو تم نماز میں یہی پڑھ رہے تھے, التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکم ایھا النبی, تم نماز میں میرے محبوب پر سلام بھیج رہے تھے, اور سلام پھیرنے کے بعد پھر کیا پڑھ رہے تھے؟ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد, اے میرے مولا درود و سلام ہو آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر اور ان کی آل پر سلام ہو, نماز میں تم مجھ پر سلام بھیج رہے تھے اور نماز کے بعد میرے ہی قتل کے در پہ ہو گئے ہو, تم کیسے مسلمان ہو؟ اے منافقین تم کیسے مسلمان ہو؟ نماز میں تو مجھ ہی پر سلام بھیج رہے تھے, السلام علیکم ایھا النبی علی محمد وعلی آل محمد, حضور پر بھی سلام ہو اور ان کی اولاد پر بھی سلام ہو, بھلا بتاؤ میں والا حضور کی اولاد ہوں کی نہیں ہوں, حضور کی آل ہوں کی نہیں ہوں میں؟ تم ابھی نماز میں اور ابھی جنگ شروع ہونے سے پہلے پہلے تم نے نماز پڑھی ہے, نماز میں کیا پڑھی ہے تم نے؟ یہی پڑھی ہے نا, اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد, یہاں تک کہ تو نے حضور پر بھی سلام بھیجا, مجھ پر بھی سلام بھیجا, ابراہیم پر بھی سلام بھیجا, ان کی اولاد پر بھی سلام بھیجا, سب پر سلام بھیجا, تمہیں نہیں معلوم کہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہی دعا کی تھی کہ میرے مولا اس خانہ کعبہ کی حفاظت کرنا تو آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے. اے ظالمو تم نے یہ نہیں سمجھا, یہاں تک کہ امام حسین نے کہا تم سمجھ لو میں اس رسول کا لباسا ہوں جنہوں نے کہا ہے کہ یہ جنتی نوجوانوں کا سردار ہے, اور مرنا تمہیں بھی ہے, تم بھی جوان, اور قیامت کے دن ہر شخص جوان ہوگا, خواہ وہ بوڑھا مرا ہو یا بچہ مرا ہو جوان مرا ہو, ہر شخص ایک ہی عمر کا ہوگا, اب وہ تقریباً 30 یا 32 سال کا ہر شخص ہوگا, کوئی وہاں پر بوڑھا نہیں ہوگا, جانتے ہو اور میرے آقا نے فرمایا ہے کہ میں جنتی نوجوانوں کا سردار ہوں, تم میرے ساتھ ایسا کر رہے ہو, کیا تم یہ یقین رکھتے ہو کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جنت عطا فرمائے گا اور میں تمام جنتی نوجوانوں کا سردار میں ہی ہوں گا, اگر میں نے ہی تم کو دھکے مار مار کر کے اگر نکال دیا تو اس وقت کیا کرو گے؟ حضرت امام حسین نے اتمام حجت کے لیے تمام سے کہا لیکن کسی کے کانوں پر کیوں نہیں رہیں گی, تمام نے یہی کہا کہ یہ بکواس بند کرے آپ, جنگ کے لیے تیار ہو جائے معاذ اللہ. حضرت امام حسین کہا ٹھیک ہے تم نہیں مانتے ہو, میں اس لیے تم کو ساری باتیں بتا دیا کہ قیامت کے دن کوئی بہانہ نہ بنانا کہ مجھے معلوم نہیں, بہانہ نہ بنا کہ مجھے معلوم نہیں تھا, یہ حضرت امام حسین اب چلے رن میں, اب اتمام حجت کے لیے ساری باتیں ہو گئی, تقریر ہو گئی, اب تلوار لہرانے لگے, یہاں تک کہ بڑے بڑے شمر پہلوان تھا ارزق تھا, ان تمام لوگوں کو آپ نے جہنم رسید کیا, تمام بڑے بڑے پہلوانوں کو جہنم رسید کیا اور تمام کو کاٹ کر کے رکھ دیا. اب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری وقت ایک ایسا شخص آیا کہ جس نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گردن پر تلوار ماری, آپ زخمی ہو گئے, آپ زمین پر تشریف لے آئے, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت بھی امام حسین نے کہا اے ظالم اے شمر جرا میرے سینے سے اٹھ تو جا, یہ وقت کون سا ہے؟ کہا کہ یہ جمعہ کا وقت ہے, یہ نماز کا وقت ہے. امام حسین نے کہا میں نے اپنی نمازیں کبھی قضا نہیں کی ہے, میں نے کبھی نہیں, چاہے کتنی بھی مصیبتیں ہوئی ہے میں نے کبھی نہیں نمازیں قضا کی ہے, اور ابھی نماز کا وقت ہے, کم سے کم ہماری جاگنی کا وقت ہے, ابھی کم سے کم ایک سجدہ مجھے کر لینے دے, مجھے ایک سجدہ کر لینے دے. وہ اٹھا اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جیسے ہی میں سجدے میں جاؤں اس وقت میرے گردن پر تنسے. امام حسین سجدے میں گئے اور حالت سجدہ میں امام حسین کو سر کو دل سے جدا کر دیا. ان ظالموں نے تمام اہل بیت اطہار کو انہی پر درود بھی پڑھتے تھے, انہی پر سلام بھی بھیجتے تھے, اور انہی اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے شہید کو کربلا کے تپتے ہوئے میدان میں سب کو شہید کر دیا, اور یہاں تک کہ
شہید کو کر ہی دیا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی لاش مبارک وہیں پر چھوڑ دیا، گھوڑے کے ٹاپ سے اتنا زیادہ گھوڑے کو دوڑایا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی تمام ہڈیاں الگ الگ ہو گئی تھی، صرف چہرے سے لوگوں نے پہچانا اب یہی زینب ہے، تمام کربلا کا خونی منظر ہو گیا، اب حضرت زینب ہے، امام زین العابدین ہے، ان تمام کو ان یزیدیوں نے کہا کہ اب انہیں چھوڑ دیا جائے، اونٹ کی ننگی پیٹھ پر جب بٹھایا گیا، تیسرے دن امام حسین کی لاش کو دیکھا زینب نے، ہزاروں قطار رونے لگی، قیامت برپا ہو گیا اور سب کے سب رونے لگے، اے بھائی حسین آپ کا حالت کیا ہے، آپ کی حالت کیا ہے، آپ کا حال کیا ہے، مولا حسین کو وہیں پر چھوڑ دیا، وہیں پر گاؤں تھے، وہیں کے کچھ لوگ آئے جو تمام اہل بیت اطہار پر جو میدان کربلا میں حضرت امام حسین کے ساتھ جو شہید ہوئے تھے ان لوگوں نے آ کر آپ کو دفن کیا، حضرت امام حسین کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کو انشاءاللہ العزیز اب کربلا کا میدان یہی ختم ہوا، کربلا کے بعد ان ظالموں کا جو حشر ہوا، جو انجام ہوا، کہتے ہیں نا کہ کوئی جو برائی کرتا ہے تو کبھی نہ کبھی اس کا انجام برا ہوتا ہی ہے، انشاءاللہ العزیز زندگی رہی پرسوں ہوگا، انشاءاللہ العزیز پرسوں انشاءاللہ پھر ہوگا، انشاءاللہ کربلا کے بعد کیا منظر ہوا اور ان ظالموں کا حشر کیا ہوا آپ تشریف لائیں انشاءاللہ، اس کے تعلق سے میں بتاؤں گا اور تفصیل بتاؤں گا انشاءاللہ العزیز، اللہ کی بار کا دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، پڑھے اشھد ان لا الہ الا اللہ و اشھد ان محمد رسول و ما علینا الا البلاغ المبین، السلام علیکم و رحمۃ اللہ السلام یا حسین السلام.
آمین. جو
جو کسی بھی طرح کی مصیبتوں میں گرے ان کی مصیبتوں کو دور فرما، جو قید و بند کی صحبت ہے چاہے پروردگار قید و بند سے رہائی نصیب فرما، پروردگار ہم سب کو ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی کرنے سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اے پروردگار ایک دوسرے کے حقوق کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، آمین، پروردگار عالم مالک و مولا فلسطینی مسلمانوں کی حفاظت فرما، آمین، یہود و نصارا کو رسوا نہ فرما، آمین، اسلام کا قول بالا فرما، آمین، اسلام کا مطالعہ فرما، جس میں جتنے بھی لوگ حاضر ہیں اور جو کسی مجبوری کے تحت نہیں حاضر آ پائے، پروردگار تمام کے سوال لے کر میں کامیاب، تمام کو دین و دنیا کی تمام بھلائیاں نصیب، آمین، تمام کے روزی روزگار میں کاروبار کرنے پر برکت عطا فرما، آمین، سب کو نماز روزانہ کی پابندی کی توفیق، آمین، شریعت مطہرہ کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، آمین، بالخصوص پروردگار یہ مسجد جن بزرگ کے نام سے ہے، پروردگار عالم مالک مولانا سیدی سرکار حضور شیخ الاولیاء علیہ الرحمۃ رضوان کی بارگاہ میں بھی تمام دعائیں پیش کرتا ہوں، آمین، ان کے بھی درجات کو بلند سے بلند کر فرما، آمین، آبا و اجداد ہے پروردگار عالم مالک مولانا جو موجود ہے، حضور صاحب سجادہ پروردگار ان کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما، آمین، عافیت والی زندگی عطا فرما، آمین، سلام یا فاطمہ و نیاز سے، آمین، کا فیضان ہم سب پر جاری و ساری فرما، آمین، پروردگار خصوص آج کی جو شیرینی جناب حاجی طاہر خان صاحب کی طرف سے ہے، پروردگار عالم مالک مولانا اس کا بہترین وسیلہ عطا فرما، آمین، کاروبار میں بے پناہ برکت عطا فرما، آمین، دس دن تک پروردگار جن جن لوگوں نے جس طرح سے بھی حصہ لیا تمام کے حصہ لینے کو قبول، روزی روزگار میں کاروبار میں صحت میں تندرستی میں برکت عطا فرما، آمین، تمام کو گھر سے لے کر کے باہر تک پروردگار اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین، خدایا اپنے بنی فاطمہ کی بطور ایمان ام فاطمہ اور پروردگار عالم مالک مولا ہمارے جتنے بھی علماء اہل سنت میں جو قید و بند کی صحبتیں جھیل رہے ہیں، پروردگار عالم مالک مولا ان کی بھی جلد رہائی نصیب فرما، پروردگار عالم مالک مولا آقا علیہ السلام کے وسیلے سے پروردگار مفتی سلمان اظہری صاحب پروردگار جلد سے جلد ان کی بھی رہائی نصیب فرما، اس کے علاوہ جتنے بھی علماء اہل سنت ہیں جو بے جا پریشان کیے گئے مالک مولا پروردگار غیب سے جو ان کی مدد فرما، آمین، خدایا حفظ بنی فاطمہ کہ بطور ایمان کل فاطمہ اگر دعوت مدینی و قبول منو دست دامن آل رسول، یا خدا جس میں جب تک کہ ہم سب کی جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے، آمین، یا رب کے بس یہ دعا ہے کہ امیر آخری وقت ہم سب کا سلامت ایمان رہے، آمین، قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ الشریف ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا اللہ صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللہ بچوں رات کا نہیں کھاتے مطلب کچھ کتلا دیکھ رہا میرے کھانے کا پیچھے رہے وڑا پاؤ